बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर ऑफिस से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज का व्लॉग मेरी उन तमाम बहनों के लिए है जो अपने नसीब के हवाले से परेशान है, अपने रिश्तों के हवाले से परेशान है। आज मैं आपसे ऐसा पावरफुल वजीफा शेयर करने जा रही हूँ कि जिसको करने के बाद अगर आपकी 5-6 बेटियाँ भी हैं तो वो कब ब्याह ही जाएंगी आपको खुद पता नहीं चलेगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अच्छे रिश्ते खुद चल कर आएंगे, खुद अल्लाह ताला आपको अच्छे लोगों से मिलवाएंगे। ये मैं इसलिए इतने यकीन के साथ बोल रही हूँ कि मेरी वालिदा ने ख़ास तौर पर हम सब बहनों की शादी के लिए ये वजीफ़ा किया था। अल्हम्दुलिल्लाह हम 5 बहनें हैं और 3 बहनें शादीशुदा हैं, अपने घरों में हाल ज़िंदगी बसर कर रही हैं। और जैसे कि आप सबको पता होगा कि मेरे हस्बैंड यूके होते हैं और मेरी छोटी सिस्टर हैं, उनके हस्बैंड यूएसए होते हैं, और इसके साथ जो मेरी थर्ड सिस्टर है उनके हस्बैंड भी पाकिस्तान में ही वेल सेटल्ड हैं। अल्लाह का लाख शुक्र है कि एक भी रिश्ते के लिए मेरे वालिद को तगदो नहीं करनी पड़ी, परेशान नहीं होना पड़ा। अल्लाह ने घर बैठे ही इतने बेहतरीन रिश्ते अता कर दिए कि मैं बयान नहीं कर सकती। तो ये वजीफ़ा मैं अपनी यूट्यूब फैमिली से पहले भी शेयर कर चुकी थी और एक मेरी सिस्टर ने इस वजीफ़े को किया भी। कहती हैं, माशाल्लाह सुभान अल्लाह आपी, जिस दिन से आपने सूरह मोहम्मद का बताया है मैं पढ़ती हूँ, चाहूँ भी तो नहीं छोड़ पाती, दिल करता है पढ़ूँ। आपके कहने पर ही मैंने सूरह बकरा पढ़ी थी रिश्ते के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हो गया है। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे, आमीन। मुझे अनीस फातिमा और मेरे पेरेंट्स को, मेरी पूरी फैमिली को अपनी खास दुआ में याद रखिएगा। आप मेरी हर नमाज की दुआ में होती हैं, जज़ाकल्लाह। मैं हाफ़िज़ कुरान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इन सूरतों से मोहब्बत और भी बढ़ गई है। आप बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर अनीस फातिमा। अल्लाह आपके नसीब को चमका दे, आपको बहुत खुशियाँ अता करे आपकी आने वाली ज़िंदगी में। देखिए, ये मेरे अल्लाह की बख्शी हुई इज़्ज़त है जो कि उसने मुझ गुनाहगार को अता की सिर्फ अपने ज़िक्र करने से। तो आप सब मेरे सिस्टर्स जो अपनी ज़िंदगी में किसी भी मामले के लिए परेशान है, आप लाजमी अल्लाह का जिक्र करें। जो मेरी बहनें अपने रिश्ते के हवाले से परेशान है, जो मेरी माएँ अपनी बच्चियों के रिश्तों के लिए परेशान है, वो आज के इस वजीफे को लाजमी करें। ये एक कुरान की सूरत है और इसके साथ साथ एक छोटी सी आयत को आपने मिलाकर पढ़ना है। अल्लाह आपके लिए, आपकी बच्चियों के लिए ऐसे मोजज़े करेगा कि आप खुद हैरान हो जाओगे। क्योंकि देखें, हमारी सोसाइटी का बहुत बड़ा मसला है शादी का, और मेजर पॉपुलेशन ही हमारी ख़वातीन की है। इसकी वजह से ये जो शादी के हवाले से मसाइल हैं ये बहुत बढ़ते जा रहे हैं। और इसके साथ साथ जो दूसरी वजह है कि रिश्ते मयारी नहीं आते, रिश्ते पसंद नहीं आते, आते तो हैं लेकिन वो जो आपने एक स्केल सेट किया होता है ना, वो उस पे मयार पे पूरा नहीं उतर पाते। ठीक है, ऑब्वियसली हर लड़की ही ख्वाहिश होती है कि उसको अच्छा रिश्ता मिले, उसको बेहतरीन जगह पे रिश्ता मिले, उसको अच्छे ख़ानदान का रिश्ता मिले, अमीर लोग हों, पैसे वाले हों, इज़्ज़त करने वाले हों। तो ये सब चीज़ें ढूंढते ढूंढते लड़कियों की उम्र बढ़ती जा रही है। तो वो तमाम माँ बाप जो अपने बच्चियों के रिश्तों के हवाले से परेशान है, अपने बेटों के रिश्तों के हवाले से परेशान है, या वो तमाम मेरी छोटी बहनें जो अपने रिश्तों के लिए परेशान है, वो इस वजीफ़े को लाजमी प्रैक्टिस करो। क्योंकि ये मेरा खुद का आंखों देखा हुआ वजीफ़ा है कि मेरी वालिदा ने ये वजीफ़ा किया था हम लोगों के लिए। देखें, जब एक बाप की 5 बेटियां होती हैं ना, तो उस बाप को सोसाइटी में बहुत कुछ फेस करना पड़ता है। बहुत सारे लोग जो हैं वो उसको डिग्रेड भी करते हैं कि बेटियों का बाप है। हालांकि इस्लाम में बेटियों के बाप होने को इतना रुतबा बख्शा गया है, लेकिन हमारी सोसाइटी का नज़रिया बिल्कुल ही बदल चुका है कि बेटों के बाप होने पे फ़ख्र किया जाता है और बेटियों के बाप होने पे कंधे झुक जाते हैं, ऐसा कहा जाता है। हालांकि सरासर गलत बात है ये। अगर मैं आपको अपनी बात बताऊं तो बहुत सारे फैमिली के लोगों ने ही इस तरह से क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया, आपस में टॉन्ट करना शुरू कर दिया मेरे पेरेंट्स को कि बेटियों के बाप हैं, पहली बेटी होगी, दूसरी बेटी होगी, तीसरी बेटी होगी, चौथी बेटी होगी। वो जो तमाम बातें थी ना जहन में, वो बहुत पिंच करती थी कहीं ना कहीं हम सिस्टर्स को भी, हमारे वालिदैन को भी ऑब्वियसली, कि उनको बेटियों के होने पे ताने दिए जाते हैं। देखिए, मैं आपको बोलूँ कि माँ बाप को बेटों से ज़्यादा बेटियों से मोहब्बत होती है, लेकिन उनके नसीब से डर लगता है। बेटियों की ज़्यादा होने पे डर नहीं लगता, बच्चियों के नसीब से डर लग जाता है। आजकल के लोग इतने जालिम हैं आज के वो ज़रा बराबर तरस नहीं करते किसी की बेटी पे कि हम किसी की बेटी को अपने घर में लेके आए हैं ये यकीन दहानी करके कि हम इसको अपनी बेटी की तरह रखेंगे। लेकिन आप यकीन कर लो, मेरे सामने इतनी एग्जाम्पल्स हैं कि लोग सिर्फ मेड्स के तौर पे बहुओं को लेके आते हैं। ख़ास तौर पे जो पैसे वाले लोग होते हैं ना, उनका जहन यही होता है कि अगर वो मिडिल क्लास से लड़की लेके आ रहे हैं ना, तो वो एक मेड के तौर पे लेके आते हैं कि वो आपके घर का सुबह से शाम तक काम करे और फिर शाम को जाके इजाज़त मिलती है जी कि आप अपने कमरे में जा सकती हैं जब आपके मियाँ को ज़रूरत होती है। जब उससे पहले उस बच्ची को कमरे में जाने की भी इजाज़त नहीं होती, चाहे वो फ्री है, उसको अपने बेडरूम में जाने की इजाज़त नहीं मिलती दिन भर में। ऐसे बहुत सारे ख़ानदान हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनकी ये टॉक्सिक हरकतें हैं ना, सुन के मुझे बहुत डर लगता था। जब मैं सुनती थी और देखती थी
اپنے آس پاس کہ بہوؤں کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے، اور میں یہ سوچتی تھی کہ تمام لوگ ہی ایسے ہوتے ہیں، کہ میں اپنے ارد گرد چاروں طرف جتنے لوگوں کو بھی میں دیکھتی تھی بہوؤں کے ساتھ یہی رویہ ہوتا ہوا نظر آتا تھا، یہی سلوک ہوتا ہوا نظر آتا تھا، تو میں بہت زیادہ ڈرتی تھی میں، اور دعا کرتی تھی اللہ سے کہ اللہ میری نیچر ایسی نہیں ہے، میں ایسی نہیں ہوں کہ میں کسی کو جواب دے سکوں، کسی سے لڑ سکوں، کسی کی سیاست کو برداشت کر سکوں، مجھے یہ سب کچھ نہیں آتی، پالیٹکس نہیں آتی مجھے۔ تو یقین کرو آپ سب میری سسٹرز کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے شاید وہ میری دعا قبول کی، تو اس خاص عمل سے، اس خاص وظیفے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھے اور میری بہنوں کو اتنے اچھے لوگوں سے ملایا کہ آج میں دعا کرتی ہوں یا اللہ میری بیٹی کو میری ساس کی طرح ساس عطا کرنا۔ دیکھیں آپ سوچو کہ ایک بہو جو اپنی بیٹی کے لیے یہ دعا کر رہی ہے کہ اس کو میری ساس کی طرح ساس ملے، تو آپ سوچو کہ وہ کتنی اچھی ہوں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی عطا کرے، ان کو صحت تندرستی عطا کرے، آمین ثم آمین۔ تو یہ اصل کمائی ہے کہ جب ایک بہو اپنی ساس کے لیے دعا کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کے لیے بھی آسانیاں کرے، آپ سب کو بھی ایسے سسرال عطا کرے، اور جن کی شادیاں ہو چکی ہیں ان سب میری بہنوں کے لیے بھی آسانیاں کرے۔ تو اتنی لمبی بات کرنے کا اور اتنی اپنی ساری سٹوری بتانے کا مقصد یہی تھا میری سسٹرز کہ یہ بہت پاورفل وظیفہ ہے، ایک بار کر کے لازمی دیکھنا۔ تو یہ کون کون کر سکتا ہے وظیفہ؟ تمام بچیاں جن کی شادیاں ہونی ہیں وہ خود اپنے لیے کر سکتی ہیں، بڑی بہنیں اپنی انمیرڈ بہنوں کے لیے کر سکتی ہیں، چھوٹی بہنیں اپنی بہنوں کے لیے کر سکتی ہیں، بھائی اپنی بہنوں کے لیے کر سکتے ہیں، بہنیں اپنے بھائیوں کی شادی کے لیے کر سکتی ہیں، ماں اپنی بچیوں کے لیے کر سکتی ہے، باپ بھی اپنی بچیوں کے لیے کر سکتا ہے، خود بھی کر سکتے ہو اور اپنے گھر والوں سے بھی کروا سکتے ہو، کوئی بندش نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ فجر کی نماز کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، لیکن اگر آپ کو فجر کی نماز کے بعد ٹائم نہیں ملتا، آپ پورے دن میں کسی بھی ٹائم پہ پڑھ سکتے ہیں، ملٹیپل سیٹنگ میں پڑھ سکتے ہیں، ایک مرتبہ پڑھ سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر اس کو ڈیوائڈ کر کے پڑھنا چاہتے ہیں تو ڈیوائڈ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو فجر کی نماز کے بعد یا پورے دن میں بھی جو بھی آپ کے پاس فری ٹائم ہے اس میں آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا ہے، سورہ بقرہ آپ نے کمپلیٹ پڑھنی ہے۔ اب بہت ساری میری بہنیں تو یہیں سے ڈر جائیں گی اور واپس چلی جائیں گی کہ سورہ بقرہ ہم نہیں پڑھ سکتے، بالکل نہیں کمپلیٹ کر سکتے۔ تو میری پیاری سسٹرز دیکھیں، آپ کو کچھ حاصل کرنا ہے زندگی میں، اپنی زندگی کو بدلنا ہے، اس مڈل کلاس فیملی سے نکلنا ہے، اپنے نصیب کو چمکانا ہے، محبت کرنے والا شوہر چاہیے، ایک دینی اور ایک اچھی رچ فیملی چاہیے، تو آپ کو یہ مشقت کرنی پڑے گی۔ آپ کو اپنے نصیب کے لیے، اپنی پوری زندگی کے لیے کچھ دن اپنے آپ کو سختی میں ڈالنا پڑے گا۔ اللہ آپ کے لیے ایسی آسانیاں کریں گے، اس جگہ سے آپ کے لیے وسیلے بنائیں گے کہ آپ کے تمام فیملی والے حیران ہو جائیں گے، ان کی بیٹیوں کو اتنے اچھے رشتے مل کیسے گئے۔ یقین کرو، میں اپنے ایکسپیرینس سے بول رہی ہوں، آپ کو کہیں جانا نہیں پڑے گا، لوگ خود آئیں گے، اچھے رشتے خود چل کر آئیں گے، اور بہترین رشتے آئیں گے، اچھے لوگ آئیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو سورہ بقرہ کے ساتھ جو آپ نے آیت پڑھنی ہے، سورہ یاسین کی آیت نمبر 36 کو پڑھنا ہے۔ کس مرتبہ پڑھ لیں یا 11 مرتبہ پڑھ لیں، جتنی مرتبہ آپ آسانی سے پڑھ سکتی ہیں۔ اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے جب بھی آپ بیٹھیں گی وظیفہ شروع کرنے۔ شروع میں آپ 3 مرتبہ 11 مرتبہ تعداد میں درود شریف پڑھ لیں، اس کے بعد جب آپ کمپلیٹ کر لیں گی دن کے آخر پہ وظیفہ، تو آپ نے درود ابراہیمی پڑھ کر اپنی بچیوں کے نصیب کے لیے دعا کرنی ہے، اپنے نصیب کے لیے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ خود پڑھ رہی ہیں تو جو میری سسٹر لو میرج کرنا چاہتی ہیں وہ بھی یہ وظیفہ کر سکتی ہیں اپنے لیے، بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے، یقین کرو آپ دعائیں دو گی مجھے۔ تو بہت ہی کم میں آپ لوگوں سے کہتی ہوں، لیکن اس ویڈیو کو شیئر کرو اپنی اس سسٹر کے ساتھ، اپنی اس دوست کے ساتھ، اپنی اس کولیگ کے ساتھ جو اپنے رشتے کے لیے پریشان ہے، یا پھر اس آنٹی کے ساتھ شیئر کرو جو اپنی بچیوں کے لیے پریشان ہے، ان کے رشتوں کے لیے پریشان ہے۔ تو اگر ایک بھی بندہ آپ کی وجہ سے قرآن کو کھولے گا، اللہ کو یاد کرے گا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی بھی آزمائشوں کو ختم کر دیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو آج کی ویڈیو میں مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا آپ سب، تو اللہ پاک آپ سب کی حاجات کو پورا کرے، سب کی خواہشات کو پورا کرے، آمین ثم آمین۔ So let's get started with today's dua series. اللہ پاک انم انیس نور فاطمہ ان فیملی زمل صدرہ شہباز مسز علی محمد عبداللہ شبہ میر عمرانہ پروین منیر ملک شہزاد احمد صفیہ فیصل خانزاد ثنا زاہد ندا فاروقی روبہ چودھری شہین فاطمہ بشرا شہین ہبہ سومرو کہکشاں اینڈ پیرنٹس خاتون وحیدہ شیخ اشرف ارسلان طلحہ راہ جانن فیملی صفیہ مسز سلمانی بشیر حسن حفصہ ملک اسد علی محی نبی فرزانہ کوثر وسیمہ بی بی رابعہ بصری عبدالحادی رابعہ رخسانہ اینڈ مدر اذان علی گلناز علی شاہد تبسم بلا خان فاریہ عائشہ وسیم نسیم فاروقی
زاہد خان سلطانہ اسٹرابری، ارم زمان محمد سلیم، ندا اینی جان خان اینڈ فیملی، سائمہ حمزہ مدیحہ زینب اینڈ ازلان، منیر ملک، روخ تحسین بانو، اسکندر احمد، بلال خان، فیضان چودھری، فرحت سجاد، عذرا ریاض، منصور عالم کے ایڈٹس، غزالہ شیخ، فیشن اشال، سمینا طالب، مونا شاہد ماجد، سعدیہ طاہر، نوید، قاری عنایت اللہ، انم ثاقب، نشا، امن طلال، مائلہ، ارا سلمان، شاہدہ نواز، کرن، طاہرہ، سائرہ۔ اللہ پاک میری ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے، ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔